ہفتے میں ایک بار بالوں کو دھونا ہر مسلمان پہ لازم ہے. اب اپنے آپ کو چیک کرتے جائیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر مسلمان پر حق ہے کہ ہر 7 دن میں ایک دن غسل کرے, یعنی لازمی طور پر, جس میں اپنے سر اور بدن کو دھوئے. یہ میکسیمم لیمٹ مقرر کر دی گئی, اس سے کم میں آپ چاہیں تو روز نہائیں. دھوتے وقت بالوں میں خوشبو ملا آمیزہ لگانا. آج کل تو شیمپو رنگ رنگ کے ملتے ہیں اور اس میں خوشبو والے صابن اور بہت سی چیزیں, لیکن اس دور میں تو ایسی کوئی فیسلٹی نہیں, ایسی کوئی انڈسٹری نہیں تھی. تو بھی کیا پسندیدہ ہے کہ بالوں میں خوشبو لگائی جائے. حدیث میں آتا ہے جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے تو ایک آدمی کو دیکھا کہ پورا گندا حال اور بکھرے ہوئے بالوں کے ساتھ ہے. آپ نے فرمایا کیا یہ کوئی ایسی چیز نہیں پاتا جس سے اپنے بالوں کو اکٹھا کر لے؟ پھیلا کے بال رکھنا پسندیدہ نہیں. کیوں؟ مرد ہو یا عورتیں, بکھرے ہوئے بالوں سے بال کھانے میں لازمی طور پر اڑ کے گریں گے اور کچھ چیزیں اڑ کے ان میں جا پڑیں گی. پڑھتے ہوئے کام کرتے ہوئے کنسنٹریشن نہیں رہتی. بعض لوگ بار بار اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے رہتے ہیں بات کرتے وقت مسلسل, وہ دوسروں کے لیے بھی اریٹیشن کا سبب بنتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکرم الشعر, بالوں کی عزت کرو, یعنی ان کی کیئر کرو, ان کا خیال رکھو. اب اگر اس حدیث کو سامنے رکھ کے آپ کنگھی کریں گے یا دھوئیں گے یا صاف ستھرا ان کو رکھیں گے یا اچھی طرح ان کو سیٹ کریں گے تو یہ کیا ہوگا؟ یہ بھی عبادت میں شمار ہوگا. سنن نبی داؤد کی روایت ہے, فرمایا من کان لہ شعر فلیکرمہ, جس کے بال ہوں وہ ان کی تکریم کرے, عزت کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خریم اسدی بہترین آدمی ہے اگر اس کے پٹے یعنی سر کے بال لمبے نہ ہوں اور اپنے تہبند کو نہ لٹکائے. یہ بات خریم کو پہنچی تو اس نے جلدی سے چھری پکڑی اور اپنے بالوں کو کانوں تک کاٹ لیا اور اپنے تہبند کو آدھی پنڈلی سے اونچا کر لیا, یعنی اس نے دیر نہیں لگائی اور فوراً ایکشن میں آ گئے. وہ کیا چیز تھی جو صحابہ کو اتنی جلدی عمل پہ ابھارتی اور ہمیں اثر ہی نہیں ہوتا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرنا چاہتے تو حلاب کی طرح کی چیز یعنی ایک قسم کی خوشبو منگاتے اور اسے اپنے ہاتھوں میں لے کر پہلے سر کے دانے حصے سے ابتدا کرتے, پھر بائیں جانب لگاتے, پھر دونوں ہاتھ اپنے سر پر رگڑتے تھے, یعنی سر میں خوشبو لگاتے تھے. ایک عرصے تک جب شیمپو کا رواج نہیں تھا تو خوشبو والا تیل ملا کرتا تھا اور بہت سے لوگ خوشبو والا تیل لگاتے تھے, چمبیلی کا اور اس طرح مختلف. حضرت عائشہ فرماتی ہیں گویا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مانگ میں خوشبو کی چمک دیکھ رہی ہوں اس حال میں کہ آپ احرام باندھے ہوئے ہیں, یعنی احرام باندھنے سے پہلے خوشبو لگاتے تھے اور وہ خوشبو کی چمک نظر بھی آ رہی ہوتی تھی. کتنے لوگوں نے یہ بات پہلی دفعہ جانی ہے, یعنی اوور آل بالوں کے بارے میں اور خوشبو لگانا بالوں میں اور کہ یہ مصنون عمل ہے, ہمیں پتہ نہیں ہے نا, تو اس لیے ہم اس کو صرف عادتن کرتے ہیں. ٹھیک ہے عادتن بھی آپ کرتے رہیں, لیکن اب جب آپ کریں تو مسکرا کے کریں کہ میں ایک سنت کو فالو کر رہی ہوں. بالوں کو جوں سے صاف رکھنا. اپنے اور بچوں دونوں کی خبر لیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ آپ ام حرام بنت ملحان کے پاس تشریف لے جاتے. ایک دن آپ ان کے پاس گئے, انہوں نے آپ کو کھانا کھلایا اور آپ کے سر میں جوئیں دیکھنے لگی, پھر آپ سو گئے. جو لوگ پبلک میں رہتے ہیں بعض اوقات دوسروں کی اڑ کے انہیں چڑھ جاتی ہیں تو پھر انہیں صفائی رکھنی پڑتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت احرام میں بھی جوئوں کی وجہ سے سر منڈوانے کا حکم دیا. حضرت کعب بن اجرا کہتے ہیں کہ حدیبیہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس ٹھہرے, میرے سر سے جوئیں گر رہی تھیں. آپ نے فرمایا کیا تمہیں تمہاری جوئیں تکلیف دے رہی ہیں؟ میں نے کہا جی ہاں. فرمایا اپنا سر مڈا لو. البتہ بالوں کو سنوارتے ہی رہنے سے منع کیا گیا. اس کا کیا مطلب ہے کہ ہر وقت آتے جاتے کنگھی کرتے رہنا یا ہاتھ پھیرتے رہنا اور سنوارتے رہنا اور شیشہ دیکھتے رہنا, یہ ناپسندیدہ ہے.